एपिसोड 25। दादी बोली, अरे तेरे मुंह में घी शक्कर। अल्लाह मियाँ, कैसा अच्छा दिन है कि इस नमूने के मुंह से ऐसी मुबारक बात सुनी मैंने। मेरे तो कलेजे में ठंडक पड़ गई। तेरे अम्मा अब्बा सुनेंगे तो निहाल हो जाएंगे। डियर ग्रैंड माँ, काश ये सब इतना आसान होता। इस मुश्किल को अल्लाह की बात को आसान कर सकता है तो वो है आपकी ज़ात बाबरकत। हम सब एक सुनामी की जद में हैं जिसे आप ऐसे रोक सकती हैं जैसे टार्जन एक हाथ से तोप के गोले को रोक सकता है। देख, अब मैं तुझे मारूंगी। पता नहीं क्या क्या बोलता जा रहा है। क्या मुश्किल है तेरी शादी में? बता दूं, आप अपने मजलूम और मजबूर, मासूम और मजहूल इकलौते पोते की मदद करेंगी? वादा करें। अरे कुछ मुंह से तो फूट। दादी, मैं फरियाल से शादी करूंगा। एक लम्हे के लिए दादी का चेहरा बुझ गया। क्यों दादी, अच्छी नहीं लगी मेरी बात? तू जानता है ये कितना मुश्किल होगा। मुश्किल ना होती तो आपको मुश्किल कुशा क्यों बनाता? फरियाल इतनी बुरी लड़की तो नहीं है। वो खुद तो बहुत अच्छी है, मगर तू जानता है कि बुराई कहाँ है। क्यों खुद को और हम सबको आजमाइश में डालता है? देखो दादी, ये मेरी जिंदगी का सवाल है। तुमको और अम्मा अब्बा को उसके सिवा कुछ और नहीं सोचना चाहिए। आप उन्हें साफ बता दें, मैं फरियाल के सिवा किसी से शादी नहीं करूंगा। इसके अलावा रुक क्यों गया? कह दे बाकी बात भी। अगर कोई नहीं मानेगा तो मैं खुद उससे शादी कर लूंगा। मैंने जी खड़ा करके कह दिया और उठ खड़ा हुआ। दूसरी बात यह कि मैं इंतजार नहीं कर सकता। सबके अरमान अपनी जगह। अभी धूमधाम का मौका नहीं। शादी एक हफ्ते में होगी। आप सबको समझा दें। मैं चाहता हूँ ये काम सबकी मर्जी से हो, सबकी दुआएं मेरे साथ हों। अरे पर तू जा कहाँ रहा है शोशा छोड़ के? बैठ जरा, मुझे बता, शादी के बाद क्या होगा? शादी के बाद? शादी के बाद क्या होता है दादी? ये मैं क्या बताऊं? मुझे तो शर्म आती है। चल, हरामी ना हो तो मुझे ये बता कि उसका क्या होगा। वो जो मंगेतर है उसका क्या नाम है उसका? सुल्तान। उसकी तो ऐसी की तेरे कहने से खाक हो जाएगा सब। वो बड़ा खतरनाक आदमी है। हाँ खतरनाक है दादी। वो तो पाकिस्तान लौट के भी नहीं आ सकता। बीवी को कत्ल करके भागा है। आया तो ना, फांसी चढ़ेगा। उसकी कोई फिक्र नहीं है। तो फिर ये जल्दी काहे को? जल्दी है चची की वजह से। बहुत सी वजूहात है दादी, इसलिए मैंने आपको बताया ना। आपको कोई एतराज तो नहीं है ना? भाई अगर तू खुश है तो मैं भी खुश हूँ। तूने मुझे बता दिया, अब तू मुझ पे छोड़ दे। मैं मना लूंगी सबको। अल्लाह का बड़ा एहसान है, मेरी बात कोई नहीं टाल सकता। चल, तू फिक्र ना कर। यू आर ग्रेट दादी। तो मैं आज घर से भाग जाऊं क्या? अरे मैं कह रही हूँ जैसा तू चाहता है वैसा होगा। फिर भागने की बात काहे को करता है? दादी, आप बात करेंगी तो घर में एक तूफान खड़ा होगा। मैं 2 दिन बाद वापस आऊंगा। उस वक्त तक मामला ठंडा हो जाएगा। लेकिन मेरा फैसला अटल है। वापस आकर मैं किसी झगड़े में नहीं पड़ूंगा। मैंने एक बहुत बड़ा मरहला सर कर लिया था और मुझे मालूम था कि अब घर में हंगामा हुआ तो वो राबिया के माँ बाप की तरफ से होगा। मेरे माँ बाप ना मेरे फैसले पर किसी शदीद रद्दमन का इजहार करेंगे और ना दादी से इख्तलाफ करेंगे। अगर उन्हें दुख होगा तो वैसे ही खामोशी से शादी करने का। उनकी ख्वाहिश तो यही है कि मेरी शादी जब भी हो धूमधाम से हो, ऐसे कि सारा ज़माना देखे। अब सूरज निकल आया था और घर में नाश्ते के लिए तैयारी हो रही थी। मैंने राबिया को देखा। वो किचन में अम्मा के साथ उनका हाथ बटा रही थी और उन दोनों के दरमियान ना जाने किस मौजू पर बातों का सिलसिला भी जारी था। राबिया अपने वालिदैन से मुख्तलिफ थी, खुसूसन माँ का अक्स और आदात में वो बरक्स थी। माँ इब्तिदा से खुदगर्ज और साजिशी जहन की मालिक थी और इसके साथ ही बदलिहाज भी। जबकि राबिया ज़हीन और मामला फहम होने के साथ हंसमुख, फराख दिल और सबके काम आने वाली थी। चनाचे अम्मा भी उसे पसंद करती थी। सिर्फ ये उसकी माँ का खौफ था कि उन्होंने या अब्बा ने राबिया को बहू बनाने का खतरा मोल नहीं लिया। चचा और चची ऊपर के हिस्से में मुकीम थे। ऊपरी मंजिल का सिर्फ एक कमरा मेरी तहवील में था। राबिया को नीचे का कमरा दिया गया था और यह एक इंतजामी किस्म की ज़रूरत थी। वो रात को दादी का ख्याल रखती थी और दिन में अम्मा की मदद करती थी। अभी ऊपर वाले हिस्से में मुकम्मल खामोशी थी। चची भी सुबह की नमाज के वक्त ही उठती थी, मगर उसके बाद वो घंटों दुरूद व वज़ाइफ में ना जाने क्या कुछ पढ़ती रहती थी। सूफी चचा का मामूल उल्टा था। वो रात को अमलियात का सिलसिला जारी रखते, जो कभी आधी रात तक और कभी सुबह तक तूल पकड़ लेता। इसके बावजूद वो देर तक नहीं सोते थे। चची ने तो मशहूर कर रखा था कि वो कई साल से एक पल के लिए नहीं सोए। ये एक करामाती शोहरत थी जो उनके जाहिल और कमज़ोर अकल व ईमान वाले मुरीदों को मुतासिर करती थी। मुझे अंदाजा था कि यह खामोशी तूफान का पेश खैमा है जो मेरे जाने के बाद आएगा। अम्मा एक बार फिर दादी को चाय देने के लिए आई तो समझ गई कि मेरे और दादी के दरमियान खुफिया नौयत के मज़ाकरात हो रहे हैं। गालिबन अब्बा ने भी इसीलिए दखल अंदाजी से गुरेज किया था। वो जानते थे कि मेरा और दादी का गठजोड़ है और मैं हर पोते की तरह दादी का भरपूर जज्बाती सहसाल करता हूँ अपनी कोई भी बात मनवाने के लिए। नाश्ते की मेज पर मैंने सरसरी अंदाज में ऐलान किया, मेरा ख्याल है कि एक चक्कर सद बधाई का लगा लूं।
کیسا چکر میاں؟ بس اب ایک ساتھ ہی یہاں سے نکلیں گے سب؟ ابا یہاں کا مسئلہ میں نے حل کر دیا، آپ کو اب کوئی پریشان نہیں کرے گا، ان لوگوں کا بندوبست کر دیا میں نے۔ چلو اچھا کیا، لیکن ہمیں اکیلے نہیں رہنا یہاں۔ بالکل، آپ رہیں اپنی آبائی جاگیر پر، خاندانی محل میں، لیکن پہلے میں کچھ انتظامات کر لوں۔ میں آ جاؤں گا 2-4 دن میں، پھر سب کو لے جاؤں گا۔ ٹھیک ہے، ہم تیاری کرتے ہیں۔ ابا خاموش ہو گئے۔ میں نے کہا، یہ تو طے ہو گیا ہے کہ آپ مکان چچا کو دے دیں گے۔ اماں بولی، یہ اچھا فیصلہ ہے، مگر اس کے علاوہ بھی ان کے لیے کچھ کرو بیٹا۔ آپ بتائیں کیا کروں اور؟ چھوٹی بھابھی کو سخت رنج ہے، وہ سمجھتی ہیں اس کے ساتھ تم نے زیادتی کی اور اسے جائیداد سے محروم کر دیا۔ آپ جانتی ہیں کہ میں نے کچھ نہیں کیا۔ بھئی مگر اس کے دماغ میں تو یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ آدھی جائیداد اس کی تھی جو تم نے ہتھیا لی۔ مجھے ڈر ہے کہ اس پاگل پن میں وہ کچھ کرنا بیٹھے۔ اماں وہ کچھ نہیں کریں گی۔ نہیں بیٹا، وہ تمہیں نقصان بھی پہنچا سکتی ہے۔ اس کے نام کچھ کر دو جس سے اس کی تسلی ہو جائے۔ مکان کافی نہیں ہے، اگر میں حویلی ان کے نام کر دوں تب بھی ان کی تسلی نہیں ہوگی۔ ابا نے کہا، حویلی کو رہنے دو، انہیں زمین دے دو۔ زمین ان کا کسی کام کی نہیں جب تک کہ اس سے فائدہ نہ اٹھایا جائے۔ پھر وہ جو چاہے کرے، بیچنا چاہے تو بیچ دیں۔ ابا بیچنے سے انہیں کیا ملے گا؟ نہ وہ شہری زمینیں اور نظر آتی، وہاں تو کوئی ترقیاتی اسکیم بھی نہیں ہے۔ یہ سب سوچنا تمہارا کام نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، میں 1/4 زمین دے دوں گا ان کو۔ ان کی تسلی تو 1/3 سے بھی نہیں ہوگی۔ چلیے میں آدھی ان کے نام کر دیتا ہوں، ان کو برابر کا شریک کر لیتا ہوں، مگر یہ حق انہیں حاصل نہیں ہوگا کہ اپنا حصہ کسی اور کو بیچ دیں۔ اس طرح تو میرے سارے پلان ادھورے رہ جائیں گے۔ قیمت وہ مجھ سے لے سکتی ہیں لیکن ابھی فوراً نہیں، میں انہیں 20 سال میں پوری ادائیگی کر دوں گا۔ شاید یہ شرط انہیں منظور نہ ہو۔ ابا انگریزی کا محاورہ کیا ہے؟ مانگنے والوں کو پسند ناپسند کا اختیار نہیں ملتا، صرف اس شرط پر وہ حصے دار بن سکتے ہیں۔ اس میں غیر قانونی یا غیر اخلاقی بات تو کوئی نہیں ہے۔ دادی نے گویا فیصلہ صادر کیا، یہ اپنی مرضی سے دے رہا ہے، وہ نہیں لیتا تو اس کی مرضی۔ ایسی صورت میں یہ مکان بھی اپنے پاس رکھے۔ میں نے کہا، اماں نے فوراً میری تائید کی۔ ہاں تو اور کیا، اس پر کیا حق ہے ان کا؟ یہ تمہاری کمائی سے بنا ہے، ساری عمر نوکری کی تھی، تب جا کے ریٹائر ہونے پر یہ رقم ملی تھی۔ انہوں نے تو زندگی میں کبھی کوئی کام نہیں کیا، الٹے سیدھے دھندوں میں پڑے رہے۔ میں نے کہا، وہ تو بس ایک صورت تھی ان کی تسلی کی، اگر وہ اس سے مطمئن نہیں ہوتے اور آدھی جائیداد پر پہلے دعوے کو نہیں چھوڑتے تو پھر رہنے دیں۔ اماں نے چمک کر کہا، ویسے بھی کسی کا کیا حق ہے اس پر، مکان تو ہے میرے نام۔ ابا آہستہ سے بولے، ارے بھائی ان کے رہنے کا آسرا ہو جاتا، اور ہم کہاں رہیں گے اگر کبھی واپس آنا پڑا؟ ویسے بھی ہمیشہ کے لیے تو شہر چھوڑ کر جنگل میں کون آباد ہوتا ہے، آنا جانا تو لگا رہے گا۔ دلہن ٹھیک کہتی ہے، گھر میں رہنا ہے تو رہو، یہاں رہو یا وہاں رہو، زمین پر ساتھ مل کر کام کرو تو ٹھیک ہے، ورنہ گھر بیٹھو اور کرو یہی کام جن بھوت بھگانے کے، اور منافع لیتے رہو ہاتھ پیر ہلائے بغیر۔ دادی بہت جلد ہر بات کی تہہ تک پہنچ جاتی تھیں، بالکل غیر جذباتی انداز میں منطقی فیصلے کرتی تھیں، لیکن میرے معاملے میں جانبدار ہو کے ڈنڈی مار جاتی تھیں۔ اس وقت بھی یہی ہوا، انہوں نے چیف جسٹس کی طرح میرے حق میں فیصلہ صادر کر دیا۔ یہ بالکل ٹھیک ہے، صوفی چچا بہادر ہیں، اپنے گھر میں انہوں نے جو پیری مریدی کا دھندا چلا رکھا ہے چلاتے رہیں، سد بدھائی میں چکر نہ چلائیں۔ رہنے کے لیے گھر ہے، میں ان کا حصہ ہر سال دیتا رہوں گا، وہ چاہیں تو سہ ماہی بنیاد پر لے سکتے ہیں یا ماہانہ، لیکن وہ ادائیگی 2 سال بعد شروع ہوگی جب آمدنی شروع ہوگی۔ ارے یہ بھی کوئی کہنے کی بات ہے؟ آمدنی نہیں ہوگی تو کیا تو اپنی جیب سے دے گا انہیں؟ زمین بیچنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ایسا سوچنا بھی مت تو۔ دادی نے کہا، ابا نے ناراضگی کا اظہار نہیں کیا، شاید انہیں کچھ مایوسی ہوئی ہو کیونکہ وہ بھائی کی محبت میں اس کے لیے کچھ کرنا چاہتے تھے تاکہ اس کی شکایت دور ہو۔ میں نے تیاری کے بہانے اجازت لی اور اپنے کمرے میں آ گیا۔ رابعہ اس تمام گفتگو میں قطعی غیر جانبداری اور لاتعلقی کے ساتھ خاموش بیٹھی رہی۔ دادی بولی، لڑکی، یہ تیرے ماں باپ ابھی تک عرش سے فرش پہ نہیں اترے، کیا کر رہے اوپر؟ جا کے دیکھ۔ میرے پیچھے پیچھے رابعہ بھی آ گئی، مگر ماں باپ کی طرف جانے سے پہلے وہ میرے پاس رکی۔ کزن، اب تم فکر چھوڑو، میں سب ٹھیک کر دوں گا، تم جیسا چاہو گی ویسا ہی ہوگا۔ ناؤ بی اے گڈ گرل، اسمائل پلیز۔ میں یہاں نہیں رہوں گی۔ رائٹ، تم اپنے گھر میں رہو گی، شادی کے بعد سب رہتی ہیں۔ میں سد بدھائی چلوں گی۔ سوری، میں تمہیں اس کی اجازت نہیں دے سکتا۔ کون مانگ رہا ہے تم سے اجازت؟ میں تو بتا رہی ہوں تمہیں، مجھے راستہ معلوم ہے۔ آل رائٹ، اس کی بھی کوئی صورت نکالوں گا، مگر پہلے مجھے اس الو کے پٹھے سے بات تو کرنے دو۔ رات اس کا فون آیا تھا۔ اچھا، کیا کہہ رہا تھا وہ؟ وہ ابھی آ رہا ہے یہاں۔
अभी आ रहा है यहाँ मुझसे जूते खाने? वो चाहता है आज निकाह पढ़वा दिया जाए। मैं दम बखुद रह गया। राबिया, उसका तो दिमाग खराब है और तुम्हारा भी। सोचो जरा, ये काम ऐसे कैसे हो सकता है? क्या तुम्हारे माँ बाप मानेंगे? ना माने फिर हम खुद कर लेंगे जो करना है। चली जाओ यहाँ से, वरना मैं झापड़ रसीद कर दूंगा। यही करना है तो मेरे जाने की बात करना, खुद भुगतना इस लफड़े में मैं बिल्कुल नहीं पड़ूंगा। तुम जैसे चाहो निमट लेना। अभी मेरी बात पूरी भी ना हुई थी कि नीचे से अब्बा ने आवाज लगाई, रफीक, तुम्हारा दोस्त फारूक आया है। मैं बैठ गया। उससे कब कोई फायदा नहीं था। राबिया दीवार से टेक लगाए बुत बनी खड़ी थी। तुम मुझे पहले नहीं बता सकती थी? वो तुम्हारे आश्रय पर आया ना, मदद करोगे ना उसकी? राबिया ने आगे झुककर मेरे सर को चूमा। थैंक यू कजन। जाहिर उसकी जज्बाती हरकत ने मुझे बिल्कुल ही मोम कर दिया था। मैं नीचे गया तो फारूक ड्राइंग रूम में बैठा था। मुझे देखते उठ खड़ा हुआ। उसकी नजरें भी मेरे चेहरे पर मेरे जज्बात का रद्दअमल देखने में मसरूफ रही। उसका चेहरा एक मुजरिम का चेहरा था जो खुद को कानून के हवाले करने आया हो। वो खौफजदा था, नादिम था, बैक वक्त पुरुम्मीद और मायूस था। मैंने तंजिया लहजे में कहा, तशरीफ रखिए। रफीक भाई, आई एम सॉरी। रियली? अरे बड़ी मेहरबानी है आपकी। आप सॉरी ना भी कहते तो मैं क्या बिगाड़ लेता आपका? अंग्रेजी ने मसले को कितना आसान बना दिया है। जो चाहो करो और फिर एक लफ्ज बोल दो। तुम बहुत चालाक हो फारूक। बेगैरत बन के यहाँ आ गए कि यहाँ कोई क्या कहेगा। जो तमाशा बनेगा वो तो हमारी इज्जत का बनेगा ना। मैं दरखास्त देकर आया था। शट अप। तुमको जो कहना है बाद में कहना। अभी मेरी बात सुनो। तुम मेरे साथ सच बताई चल रहे हो। आप मेरी बात तो सुन ले। मुझे मालूम है तुम क्या कहना चाहते हो, लेकिन ये सब इतना आसान नहीं जितना तुमने समझ रखा है। तुम एक बात अच्छी तरह समझ लो तो अच्छा। मेरी कोई बहन तो है नहीं, अगर है तो राबिया, लेकिन मेरी एक बहन थी। उसने सर उठाकर कहा। मुझे यूं लगा जैसे उसने मेरे मुंह पर थप्पड़ दे मारा हो। मेरा सारा जोश समंदर के झाग की तरह बैठ गया। यकलख्त उसने मेरी हैसियत मुद्दई के बजाय मुलजिम जैसी कर दी। उसने मुझे एहसास दिलाया कि जिसके दामन पर किसी के लहू के दाग हों उसे दूसरे के दामन पर कीचड़ के दाग की तरफ उंगली उठाने का क्या इख्तियार। लेकिन यह सिर्फ लम्हे भर की बात थी। दूसरे लम्हे मेरे अंदर जैसे आग भड़क उठी। मैंने आगे बढ़कर उसे मारने की ख्वाहिश पर बड़ी मुश्किल से काबू पाया। बकवास करते हो मेरे सामने? तुम्हारी बहन के साथ मैंने वो जलालत नहीं की थी जो तुमने मेरी बहन के साथ की है। मैं भी मोहब्बत करता हूँ राबिया से। धोखा देते हो तुम अपने आप को। इंसान जिससे मोहब्बत करता है उसे बेआबरू नहीं करता, उसकी इज्जत की हिफाजत करता है। तुमने मोहब्बत की एक जानवर की तरह। वो एकदम उठा और मेरे पैर पकड़ लिए। मैं मुजरिम हूँ आपका। मैं बड़ी मुश्किल में पड़ गया। इस वक्त अगर कोई अंदर आ जाता तो इस सूरत हाल की वजाहत एक तूफान को जन्म देती जिससे बच के मैं फरार हो रहा था। मैंने अपने पांव छुड़ाकर उसे धकेला। हटो पीछे, अभी किसी का कुछ मालूम नहीं है मेरे सिवा, और मैं नहीं चाहता कि किसी को कुछ भी पता चले। सीधी तरह बैठो, हम रास्ते में बात करेंगे। मैं आता हूँ, तैयार हो गया। राबिया ने मुझे ड्राइंग रूम से आते देखा और शायद मेरा गुस्से से लाल चेहरा भी देखा। उसकी नजरों में जो सवाल था वो बहुत वाज़ेह था, मगर मैं मुंह फेर के निकल गया। वो सख्त मुस्तरब थी। सामान उठाकर मैं निकलने ही वाला था कि वो फिर आ गई। मैंने उसकी सूरत देखी तो मुझे उस पर तरस आ गया। उसकी आंखों में आंसू बड़ी मुश्किल से रुके हुए थे। मैंने उसे गले लगाकर कहा, कजन, टेक इट इजी ना। मैं क्या करूं? वो रो पड़ी। तुम कुछ मत करो, सब ठीक हो जाएगा। मुझ पे भरोसा रखो, मैं हूं ना मामलात को संभालने के लिए। चलो, ये रोना धोना बंद करो और बिल्कुल वैसे ही रहो जैसे रहती हो। मुस्कुराओ, शाबाश। तुम फिर कब आओगे? यही 2-4 दिन में, मगर जाने से पहले मुझे मुस्कुरा कर दिखाओ। सच बधाई के रास्ते में फारूक से मेरी जो बात हुई उसके नतीजे में गुबार छट गया। जो मुझे कहना था मैंने कहा। फारूक की वजाहत काफ़ी तो समझी ही नहीं जा सकती थी, लेकिन उससे मुझ पर यह वाज़ेह हुआ कि बेकसूर राबिया भी नहीं। फारूक ने उसे मजबूर नहीं किया था। अगर वो उसके साथ घर जाने से इनकार कर देती या उसके अज़ाइम वाज़ेह होते उसे सख्ती से रोक देती तो कुछ ना होता। फारूक के मुंह पर एक थप्पड़ पड़ता तो वो होश में आ जाता, लेकिन वो खुद अपनी कमजोरी का शिकार हुई और मुजरिम फारूक बना। बहरहाल ताली एक हाथ से नहीं बचती। सदबधाई पहुंचने से पहले मैंने फारूक को बता दिया कि उसकी शादी की राह में क्या रुकावटें हैं, उन्हें कैसे दूर किया जा सकता है और इसके लिए मुझे कितना वक्त दरकार होगा। ताहम शादी अब ज़रूरी है और इसके लिए गैर मुअय्यना मुद्दत तक उसे टाला भी नहीं जा सकता, वरना इसके रुस्वा कुन अवाक़िब मज़ीद मसाइल पैदा करेंगे। उसने सिर्फ एक दरख्वास्त की, मैं इस बारे में किसी को भी कुछ ना बताऊं, वरना उसके लिए सबका सामना करना मुश्किल हो जाएगा। खुद मैंने भी यही बेहतर समझा कि अब उसकी इज़्ज़त नफ्स पर हर्फ ना आने दूं। वो बहरहाल राबिया का होने वाला शौहर था। दोपहर के बाद मेरी गाड़ी हवेली के सदर दरवाजे पर पहुंची तो मुझे वहां एक गार्ड नजर आया जो गन लिए खड़ा था। उसने ब्लैक यूनिफॉर्म पहन रखी थी।
उस पर किसी सिक्योरिटी कंपनी का नाम या मोनोग्राम नहीं था। रास्ता रोकने के लिए एक आरजी बैरियर भी लगा दिया गया था। ये कोई पुराना खंबा था जिसके एक सिरे पर पत्थर बांध दिया गया था। गार्ड ने मुझे पहचान लिया। वो यकीनन इसी इलाके का कोई नौजवान था। उसने मुझे सल्यूट किया और बैरियर उठा दिया। ये इंतजाम मुझे पसंद आया। मेरी अदम मौजूदगी में राजा बेकार नहीं बैठा था। मैं गाड़ी से निकला तो मुझे शहनाज नजर आई। वो अपना मेडिकल बैग उठाया सर्वेंट क्वार्टर की तरफ जा रही थी और कुछ थकी हुई लगती थी। हेलो डॉक्टर, वेलकम टू सत बधाई। कैसी लगी तुम्हें हमारी रियासत? बेहद अफसानवी और इतनी ही चैलेंजिंग। तो फिर क्या सोचा तुमने? इसके अफसानवी माहौल की खूबसूरती से लुत्फानंदोज होकर लौट जाओगी या इसके चैलेंज को कबूल करोगी? मैं सबके साथ हूँ। आखिर तुमने भी तो चैलेंज कबूल किया है, वरना सब कुछ बेच के माल समेटते और लौट जाते लंदन। मैं तुम्हारी कुर्बानी की बड़ी कदर करता हूँ। तुम एक डॉक्टर हो, राजा एक कामयाब जर्नलिस्ट है। तुम अपने पेशे में कामयाब थे दोनों, और अब मेरा साथ दे रहे हो। एक नई दुनिया बनाने के ख्वाब में शरीक हो। अल्लाह ने चाहा तो हम सतबधाई को तरक्की देकर एक मॉडल कम्युनिटी बना देंगे, जदीद और तरक्की याफ्ता। इनसे मिलियो तुम, ये फरूख है। शहनाज ने उससे हाथ मिलाया। इतना सुन चुकी इनके बारे में कि बस देखना ही बाकी था। फरूख बोला, गायबाना तौर पर मैं आपसे बहुत मुतासर था। आपसे बड़ी इंस्पिरेशन मिली है। मैं वाकई ऐसा फील करता हूँ जैसे अब मेरा एक घर है और ये मेरी फैमिली है। ऑफ कोर्स, हम एक फैमिली ही तो हैं। और वो कहाँ है? सतबधाई का महाराजा? सब अंदर हैं, किसी न किसी काम में मसरूफ है। मैं सुबह से इन लोगों का चेकअप कर रही थी। उसने सर्वेंट क्वार्टर्स की तरफ इशारा किया। बुरी हालत है सबकी, सबकी सेहत खराब है। ज्यादा वजह है माहौल और इनकी आदत, लेकिन ठीक हो जाएगा सब। वक्त लगेगा। अभी आसपास का इलाका नहीं देखा, मगर यही सूरत हाल होगी हर जगह। वो अंदर जाते हुए बोली। हवेली के मुख्तलिफ हिस्सों से सुनाई देने वाली आवाज़ों से जाहिर होता था कि अंदर बाहर बहुत से लोग काम कर रहे हैं। कम से कम 4 जगह राजमिस्त्री और मजदूर छत और दीवारों के खराब हो जाने वाले रंग और प्लास्टर को खुरच के साफ करने में मसरूफ थे। वो एक कमरे में काम कर रहे थे और राजा भी वहीं था। आ गया तो मुसीबत के मारे दुखियारे नवाब। आना पड़ा यार। वो जो मुहावरा है ना, गीदड़ की शामत आती है तो वो शहर का रुख करता है, वो मुझ पर सादिक आता है। मैं वहां से भाग के आया हूँ, और मेरा बाप की तौबा जो मैं वहां लौट कर जाऊं। फरियाल कहाँ है? तू मिला नहीं उससे? अंदर ही थी। फर्नीचर, पर्दे और कालीन उसका शोबा है। मैं मरम्मत और रंगो रोगन करा रहा हूँ। काम को हमने पूरे घर में नहीं फैलाया। एक वक्त में एक कमरा खाली होगा। जब वहां काम खत्म होगा फिर दूसरा कमरा खाली करेंगे। इसमें टाइम तो जरूर लगेगा, मगर एक तो हमारे मामला डिस्टर्ब नहीं होंगे और दूसरा निगरानी आसान होगी। जैसे आपकी मर्जी सर। दूसरा काम मैं उधर शुरू कराऊंगा, सर्वेंट क्वार्टर्स की तरफ। शहनाज और फरियाल ने रिपोर्ट दी है कि उधर 10 सर्वेंट क्वार्टर्स हैं। उनमें से सिर्फ 4 आबाद हैं, बाकी रिहाइश के काबिल नहीं है। अंदर कुछ फर्श टूटा पड़ा है, दीवारों का पलस्तर है और छत की मरम्मत का थोड़ा सा काम है। फिर रंग हो जाए तो वो सब आबाद हो सकते हैं। ये तो अच्छी बात है। हमें अपने लिए स्टाफ की जरूरत पड़ेगी। इस वक्त इधर 2 ही बाथरूम है। शहनाज का कहना है कि दरमियान के एक कमरे को 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए तो बाथरूम बनाए जा सकते हैं। ये लोग रिवायती तौर पर बाथरूम को अलग रखते हैं। सफाई का इंतजाम बहुत खराब है। ओके, मैं फरियाल से मिल के आता हूँ। तो अबे क्या मैंने तुझे रोक रखा था? राजा तेवरी पर बल डालकर बोला। मैंने निचली मंजिल के सारे कमरों में झांका। आबादकारी प्रोग्राम के तहत अब जनाना और मर्दाना रिहायशी हिस्से अलग हो गए थे। हॉल जैसे बेडरूम में हजरात यानी मैं, फरूख और राजा की रिहाइश का बंदोबस्त था। दूसरे में शहनाज और फरियाल ने डेरा डाल लिया था। नीचे ऐसे 6 कमरे थे। उनमें से एक में मरम्मत का काम जारी था, बाकी 2 भी बंद पड़े थे। ड्राइंग रूम उनसे 3 गुना बड़ा हॉल था और उससे मुल्क खाने का कमरा भी इस्तेमाल हो रहा था। यह आर्जी इंतजाम हमारी जरूरत के लिए मुनासिब और काफी था। फिलहाल नीचे वाले बाकी कमरों को या ऊपर की मंजिल को खोलने की जरूरत ही ना थी। खाने के कमरे में फातिमा अपनी बेटी रेशम के साथ खाने के बर्तन लगा रही थी। रेशमा को हम सब भी उसकी माँ की तरह रेशम ही कहने लगे थे। उसकी हालत में बड़ी तेजी से एक खुशगवार तब्दीली आ रही थी। उसको नौकर से ज्यादा हमारे घर के एक फर्द की हैसियत अलग हासिल हो गई थी और उसे 3,000 रुपये महाना मिलने लगे थे, जो उसके लिए नाकाबिल तसव्वुर हद तक बड़ी रकम थी। सिर्फ यही नहीं, उसे अपने मुस्तकबिल के सुनहरे ख्वाबों की ताबीर भी मिल गई थी। गनी के साथ उसके ताल्लुक को अब जुर्म की हैसियत हासिल नहीं रही थी। उसने हमारे साथ काम की हामी भर ली थी और मेरी जमानत पर रेशम की माँ ने उसे बतौर दामाद कबूल करने पर रजामंदी जाहिर कर दी थी। हर नौजवान लड़की की तरह रेशम को भी अच्छे कपड़े पहनने और बनने संवरने का शौक था। अब उसकी तस्कीन के लिए सामान भी फराहम हो रहे थे। फरियाल उसका आइडियल हो गई थी। रेशम उससे तौर तरीके सीख रही थी। उसका लिबास और मेकअप मॉडर्न होने लगा था और जैसा कि मुझे फरियाल ने बाद में बताया, वो पढ़ना चाहती थी और अंग्रेजी में बात करना चाहती थी। ऐसा ही खुशगवार इनकलाब फातिमा की जिंदगी में भी रोनुमा हुआ था। उसकी सारी जिंदगी गुर्बत और उसरत की सख्तियां झेलते गुजरी थी। उसके शौहर अकबर खान ने उसे तंगदस्ती और मोहताजी के सिवा कुछ नहीं दिया था।
رفتہ رفتہ وہ گھر سے لاتعلق ہوتا گیا، یہاں تک کہ وہ صرف نام کا شوہر رہ گیا۔ اس نے باہر زندگی کا جو انداز اپنا لیا تھا وہ واضح طور پر مجرمانہ تھا، اور وہ ایک ایسی عورت کے ساتھ غیر اخلاقی زندگی بسر کر رہا تھا جس کے اتوار ہی اسے بد کردار ثابت کرنے کے لیے کافی تھے۔ یہاں کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ اکبر خان کی بیوی ہے تو کیسے، اور نہیں ہے تو اس کے ساتھ کیوں رہتی ہے۔ ایک تو میرے لیے شک کی کوئی بات ہی نہیں رہی تھی۔ اکبر خان کا پراسرار نظر آنے والا کردار آخری ملاقات کے بعد میرے لیے ایک خطرناک چیلنج بن گیا تھا۔ فاطمہ نے مجھے سلام کیا تو میں سر کے اشارے سے جواب دیتا گزر گیا۔ ایک کمرے میں 2 افراد فرش پر بیٹھے کچھ ڈسکس کر رہے تھے۔ بھاری بھرکم جسم اور شلوار قمیض والا ایک رجسٹر میں کچھ لکھ رہا تھا یا کوئی حساب سمجھا رہا تھا۔ جینز کی جیکٹ والے کی میری طرف پشت تھی۔ میں سیدھا گزر گیا اور گھوم کر دوبارہ اسی کمرے میں آ گیا جہاں راجہ مزدوروں کے کسی مسئلے پر غور کر رہا تھا۔ راج ٹائپ ایک شخص نے کہا، سر اندر لائٹ کم ہے، اگر ایک سرچ لائٹ ہو تو ہم رات تک کام کر سکتے ہیں، یہاں شام ہوتے اندھیرا ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، کل گاڑی جائے گی تو سرچ لائٹ آ جائے گی، لیکن کام کی رفتار بہت سست ہے، ایسے تو سال لگ جائے گا۔ نہیں سر، 3 مہینے کی ذمہ داری ہے ہماری، اور لیبر لگا دیں گے تو اگر ضرورت ہوئی۔ چلو ٹھیک ہے، ابھی تم لوگ کھانا کھا لو، وہ بولا اور پھر میری طرف دیکھ کر میرے ساتھ چل پڑا۔ فریال نظر نہیں آئی مجھے۔ من کی آنکھیں کھول پھینکے پتر، محبوب کا جلوہ ایسے دکھائی نہیں دیتا۔ تو نے اوپر دیکھا؟ کیا اوپر بھی کام ہو رہا ہے؟ کام ابھی تو نہیں ہو رہا، لیکن بغیر کام کے اوپر جانا منع ہے۔ شہناز اور بدروہوں کی طرح بھٹکتی پھرتی ہیں سارے میں۔ تیرے آبا اجداد کی تصاویر اور خاندانی نوادرات نے تو ان کی مت مار رکھی ہے۔ چل اوپر چلتے ہیں۔ مگر اسی وقت کھانے کے کمرے کی طرف سے ریشم نے ہانک لگائی، سر لنچ از ریڈی پلیز لیڈیز اینڈ جینٹل مین۔ اس نے ایک ہاتھ سے تالی بجانی شروع کی۔ ارے یہ تو فرفر انگلش بولنے لگی۔ ہاں تھینک یو، سوری، ویری گڈ، پہلے سے جانتی تھی، آپ فریال سے جملے سیکھ کے رٹتی ہے۔ کھانے کے کمرے میں قدم رکھتی میرے ذہن کو زبردست جھٹکا لگا۔ ابھی میں جس کمرے سے گزرا تھا وہاں جینس کی جیکٹ میں خود فریال تھی، مگر میری طرف اس کا چہرہ نہیں تھا، چنانچہ میں نے اسے نظر انداز کر دیا تھا۔ فرش پر بیٹھ کے وہی اس بھاری بھرکم شخص کی بات سن رہی تھی۔ حقیقت یہ کہ میں اسے بالکل پہچان نہ سکا۔ جیکٹ کے ساتھ فریال نے اسی رنگ کی پتلون بھی پہن رکھی تھی، لیکن اصل تبدیلی اس کے ہیئر سٹائل سے آئی تھی۔ اس نے بوائے کٹ ہیئر سٹائل بنا لیا تھا اور مردانہ شرٹ کے ساتھ مردانہ جوتے پہن کر وہ ایک خوبصورت نوجوان لڑکا نظر آتی تھی۔ راجا نے قہقہ مارا تو میں چونکا۔ ارے یار، تو نے تو کمال ہی کر دیا۔ کمال میرا بھی ہے رفیق بھائی، میں اس کے ساتھ تھی بطور مشیر خاص۔ جنس بدلنے کا یہ آپریشن کامیاب رہا یا نہیں؟ شہناز نے ہانک لگائی۔ فریال مسکرا رہی تھی۔ کیسی رہی رومیو؟ زبردست، دل تو چاہتا ہے کہ اب میں جولیٹ بن جاؤں تمہاری۔ اب دیکھو، غور سے دیکھو، کوئی پہچان سکتا ہے مجھے کیا؟ فریال نے جیب سے کینک نکال کر آنکھوں پر لگا لی۔ ارے بھائی، جب میں دھوکا کھا گیا تو دوسروں کی تو کیا ہی بات ہے، کمی ہے تو صرف مونچھوں کی، اس کے بغیر بات نہیں بنتی۔ راجا بولا۔ میں نے اتفاق کیا، چہرے کی جلد اتنی صاف نہیں ہو سکتی اس عمر کے کسی مرد کی، اور دوسرا مسئلہ آواز کا۔ میں نے کہا۔ راجا بولا، وہ کوئی ایسی بات نہیں، یہاں پتلی نسوانی آواز والے مرد عام طور پر مذاق کا نشانہ بنتے ہیں، یہ بھی ویسے ہارمونل پرابلم ہے۔ اوکے، لیکن مونچھیں ہوتی تو اچھا تھا۔ دیکھو، مصنوعی گیٹ اپ سے مشکلات پیدا ہوں گی، میں شرط لگا سکتی ہوں کہ فریال ہم سب کے درمیان ہو اور ہم اس کے ساتھ ایسے ہی پیش آ رہے ہوں جیسے مرد ہیں، تو کسی کا ذہن دوسری طرف جا نہیں سکتا، یہ ایک نفسیاتی ایڈوانٹیج ہوگا۔ خود فریال مردوں کی طرح بولے اور بیہیو کرے تو شناخت ناممکن ہے۔ اس کا پتہ جلد چل جائے گا جب میرے والدین آئیں گے یہاں۔ وہ تو مہمان ہوں گے نا چند روز کے؟ نہیں، وہ مستقل طور پر رہنے کے لیے آ رہے ہیں۔ اوہ، یہ تو سیریس معاملہ ہے یار، راجا نے کہا۔ اس سے تو بعد میں نمٹیں گے، ابھی تم یہ بتاؤ کہ تم نے یہاں صورتحال سے کیسے ڈیل کیا ہے؟ سب ٹھیک ہے، میں آئی تھی شہناز کے ساتھ اور کوئی بھی مجھے دیکھ کر چونکا نہیں۔ سب سے تیز تو ریشم کی نظر ہے، اسے بھی شک نہیں ہوا۔ شہناز نے بتایا کہ میرا چھوٹا بھائی ہے، پوچھنے لگی کہ یہ بھی ڈاکٹر ہے؟ اس نے کہا نہیں، یہ ڈیزائنر ہے۔ تمہیں یقین ہے کہ اس نے مان لیا تھا؟ ہاں، وہ مجھ سے کہہ رہی تھی کہ ڈاکٹر صاحبہ، آپ کا بھائی تو بڑا خوبصورت ہے، اس پہ تو بہت لڑکیاں مرتی ہوں گی۔ پوری بات کرو، اس نے کہا تھا آپ کی طرح، اور یہ بھی کہ صورت بھی بہت ملتی ہے آپ سے۔ راجا نے اس کی بات کاٹی۔ چلو ٹھیک ہے، ایک طرف سے تو اطمینان ہوا، فریال کو کسی سے خطرہ نہیں ہے۔ اس کو سلطان کے علاوہ کس سے خطرہ ہو سکتا ہے؟ اور یہ ہم جانتے ہیں کہ ابھی تک وہ کنفیوژن کا شکار ہے کہ فریال لندن سے غائب ہوئی تو کہاں گئی۔ اسے صرف شک ہے کہ وہ بھاگ کر تیرے پاس آئی ہوگی اور تو نے اسے چھپا رکھا ہے۔ اور یہ شک بالکل فطری ہے۔ وہ ایسے مطمئن ہو کے بیٹھنے والا نہیں ہے فیکے پتر، وہ جنات کو تو پیچھے لگا ہی چکا ہوگا اور خود بھی ایجنٹ 007 بن کر
پتہ لگانے کی کوشش کر رہا ہوگا. ہاں ہاں، جس کا دل چاہے آ کر دیکھ لے. فریال تو یہاں ہے ہی نہیں. ویسے آپ کون ہیں؟ فریال ہنسی. آپ کو نہیں معلوم؟ ہاں میں عبد الرؤف، لیکن سب ہمیں روفی کہتے ہیں. جو کبھی کبھی فریال آپ کو کہتی تھی. اسی وقت ریشم اپنی ماں کے ساتھ اندر آئی اور کھانے کے برتن اٹھانے لگی تو سب چپ ہو گئے. فریال نے کہا، یہ اپنے فاروق صاحب کیوں چپ چپ ہیں؟ راجا نے کہا، ہے کچھ ایسی بات جو چپ ہو، ورنہ کیا بات کرنی نہیں آتی. فاروق نے جھیم کر مصنوعی مسکراہٹ کا سہارا لیا. بڑوں کی بات میں بچے دخل نہیں دیتے. سبحان اللہ، خود کو ابھی تک بچہ سمجھتے کوئی، حرکتیں تو بڑوں سے بھی بڑی ہیں. راجا نے اس کے کندھے پر بے تکلفی سے ہاتھ مارا. انجانے میں یہ فاروق پر دوسرا وار ہو گیا. اس کی گلو خلاصی یوں ہوئی کہ باہر سے کسی نے راجا کو پکارنا شروع کیا تو فریال کو بھی یاد آئی کہ وہ ڈیزائنر کو ہدایات دے رہی تھی. میرے کہنے پر راجا اپنے ساتھ فاروق کو لے گیا. راج مستریوں کے کام کی نگرانی اس کے سپرد کی جا سکتی تھی. مجھ پر ایک عجیب سی ذہنی اور جسمانی تھکان غالب تھی. شہر میں چند روز میرے لیے توقعات سے بڑھ کر ہنگامہ پرور ثابت ہوئے تھے. یہاں آ کر میرے کشیدہ اعصاب کو کچھ سکون ملا. مجھے نیند آنے لگی اور میں آسانی سے لیٹتے ہی گہری بے خواب نیند میں گم ہو گیا. میں جاگا تو رات کا اندھیرا غالب آ چکا تھا. باہر ایک گہرا سکوت تھا. پھر غور سے سنا تو کچھ آوازیں سنائی دینے لگی. وہ آوازیں باہر سے آ رہی تھیں. وہ سب مہربان آوازیں تھیں. دوستوں کی وہ آوازیں جو ایک امید اور ایک خواب کو شیئر کر رہے تھے اور ساری دنیا سے کٹ کر اس ویرانے میں ایک دوسرے کی رفاقت پر مطمئن بیٹھے تھے. میں اٹھ کر باہر آیا تو ان سب کو باہر فوارے کی دیوار پر بے فکری سے بیٹھے دیکھا. وہ چائے پی چکے تھے. میرے لیے ریشم تازہ چائے بنا کے لائی. وہ بے حد مستعد لڑکی تھی اور ہر کام بڑی دلچسپی سے کرتی تھی. وہ اپنے اپنے پلان اسی طرح ڈسکس کرتے تھے. اس وقت باغ کی نئے سرے سے تعمیر و تزئین کا مسئلہ درپیش تھا. فریال اور شہناز کی متفقہ رائے تھی کہ اس کام کے لیے ایک مالی بھی رکھ لیا جائے. یہاں کے زراعت پیشہ لوگ درختوں، پودوں، فصلوں اور پھولوں کے ساتھ پیدائشی طور پر ایک قدرتی وابستگی رکھتے ہیں. چنانچہ جسے بھی ذمہ داری سونپ دی گئی اس کے لیے کام آسان ہوگا اور جو وہ معمولی معاوضے پر ہنسی خوشی کرے گا. راج اور فاروق یہ سمجھتے تھے کہ ابھی دوسرے کاموں پر اخراجات ہو رہے ہیں تو باغ کو ایسے رہنے دیا جائے. میرا ووٹ خواتین کے حق میں گیا تو فیصلہ ہو گیا. راجا نے مجھے مطلع کیا کہ اس نے 3 گارڈز رکھے ہیں. ابھی ایک مین گیٹ پر رہتا ہے لیکن بعد میں گیٹ بند ہوگا تو اس کی وہاں ضرورت نہیں رہے گی. گیٹ کو چند روز میں قابل کر دیا جائے گا. آدھی صدی یا اس سے بھی زیادہ عرصے تک اس کے بھاری بھرکم پٹ کھلے رہے تو جام ہو گئے. کچھ صفائی نیچے ہوگی اور کچھ قبضوں کو تیل دیا جائے گا تو انہیں کھولنا بند کرنا آسان ہوگا. پھر مین گیٹ کے باہر تک انٹرکام سے رابطہ رہے گا. باقی 2 گارڈز باری باری ڈیوٹی دیتے رہیں گے. ان میں سے ایک پچھلی طرف چکر لگاتا رہے گا. راجا کا ارادہ تھا کہ آمد و رفت کے لیے استعمال ہونے والے دیگر تمام راستوں کو بند کر دیا جائے. یہاں رہنے والوں نے اپنی سہولت کے لیے دیوار میں سے شارٹ کٹ نکال لیے تھے اور 1-2 جگہ شگاف تھے. ان سب کو بند کرنے کی ضرورت تھی. پیچھے جانے کے لیے ایک باقاعدہ چھوٹا سا گیٹ بنایا جا سکتا تھا جو رات کے وقت بند رہے. اس کے پروگرام میں چاروں طرف سرچ لائٹس کی تنصیب اور دیواروں پر جگہ جگہ خاردار تار لگانا بھی شامل تھا. مگر وہ بڑی احتیاط سے آہستہ آہستہ ترجیح کے اعتبار سے آگے بڑھ رہا تھا. وہ بلا شبہ ایک اچھے جرنلسٹ اور دوست کے ساتھ ساتھ ایک ہوشیار پلانر اور منتظم ثابت ہو رہا تھا. ایک مشکل ٹرانسپورٹ کی تھی. اس کا حل راجا نے بڑا اچھا نکالا تھا. ہمارے پاس اب شہناز کی گاڑی آ جانے سے 3 گاڑیاں ہو گئی تھیں. راجا نے اکبر خان کے بیٹے کبیر خان کو جیپ دے دی تھی اور وہ ضرورت کی ہر چیز کی فراہمی پر مامور تھا. ہر روز اسے ایک لسٹ تھما دی جاتی اور وہ جیپ لے کر لاہور یا جہلم کی طرف جاتا تو ہر چیز خرید لاتا. کچھ چیزیں اسے دینا سے ملتی اور کچھ ٹیلا جوگیاں سے بھی دستیاب تھیں. چنانچہ اس کے بھی 1-2 چکر چھوٹے چھوٹے ہو جاتے تھے. میں نے فاروق سے وعدہ تو کر لیا تھا کہ اس کی مجرمانہ غلطی کا کسی سے ذکر نہیں کروں گا، مگر یہ بات ایسی نہ تھی جو بالآخر معلوم نہ ہوتی. اور پھر راجا جیسے دوست سے یا فریال اور شہناز سے آپس کے معاملات کی پردے داری کا مطلب عدم اعتماد ہوتا جو کوئی اچھی بات نہیں تھی. میں تھی سوچ میں گم تھا کہ راجا نے مجھے ٹوکا. کیا بات ہے، تو میری بکواس سننے کے بجائے کچھ اور سوچ رہا ہے؟ ہاں یار، معاملہ فاروق کا تھا. اس بات چیت کے دوران ہی خواتین کچن کی طرف چلی گئی تھی رات کے کھانے کا انتظام دیکھنے کے لیے. اب فاروق کا کیا معاملہ ہو گیا؟ کچھ کہا اس نے؟ اس کا تعلق پرانے معاملات سے نہیں ہے. وہ بات تو ختم ہوئی. بات رابعہ کی ہے. کیا ان کے درمیان کچھ خفیہ ہوا ہے؟ یہ تو کوئی نئی خبر نہیں فکر پتر. یار وہ معاملات میں حد سے آگے بڑھ گئے ہیں. ہیں؟ کون سی حد؟ میں نے اس کو تفصیل سے بتایا تو وہ گرم ہو گیا. تو نے مارا نہیں سالے کو؟ ضرور مارتا یار، لیکن رابعہ بھی کوئی بچی تو نہیں ہے نا. نہ وہ اسے اپنے ساتھ گن پوائنٹ پر لے گیا تھا اور نہ نشہ پلا کے. وہ بھی اپنی مرضی سے گئی تھی نا اس کے ساتھ. جوان مرد کتنی مزاحمت رکھتا ہے. ہر آدمی کمزور اور خطا کار ہے. شیطان سب کو ورغلاتا ہے. تو اس کی کوئی ذمہ داری نہیں تھی؟ فاروق کو سوچنا چاہیے تھا کہ وہ تیرے اعتماد کو بھی دھوکہ دے گا. وہ سب تو ٹھیک ہے، میں نے بھی ایسے سوچا تھا. میں بہت مشتعل بھی تھا، مگر وہ آ کر میرے پیروں میں گر گیا تو میں کیا کرتا.
جو کہنا تھا وہ میں نے رابعہ سے بھی کہا. بڑی مشکل سے صورتحال کو سنبھالا ہے، ورنہ میں تو پھنس گیا تھا. اب ان کی شادی فوراً ہو جانی چاہیے ورنہ. ہاں، ابھی کچھ دن دیکھتے ہیں. شہناز دیکھے گی کہ آگے کیا ہوتا ہے. سب نارمل رہا تو اچھا ہے، بصورت دیگر اگر ایک دو آپشن ہی رہ جائیں گے پھر فوراً شادی یا نجات کی وہ صورت جو شاید ناپسندیدہ ہوگی خود رابعہ کے لیے. ارے تو شادی میں کیا قباحت ہے؟ کوئی نہیں، اگر اس کے ماں باپ مان جائیں، اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ اتنی آسانی سے فروخت کو قبول کریں گے. ان کی نظر تو مجھ پر ہے، لیکن اس کی پیش بندی میں کرایا ہوں. میں نے راجا کو اس گفتگو سے آگاہ کیا جو میرے اور رابعہ کے درمیان پہلے ہی ہو چکی تھی. اس نے مجھے مشورہ دیا تھا کہ میں دادی کو قائل کروں اور میرے والدین کے مستقل طور پر یہاں آنے سے پہلے فریال کی اور میری شادی ہو جائے. اگر وہ یہاں رہنے کے لیے آنا چاہتے ہیں تو پھر فریال کے یہاں رہنے کی اور کوئی صورت نہیں. مگر یہ سوچ بعد میں کیا ہوگا. تیرا مطلب ہے سلطان کیا کرے گا؟ ہاں، ابھی تو اس کو شک ہے. اس کے باوجود وہ پاگل ہو رہا ہے. جب اسے پتا چلے گا کہ اس کا شک درست تھا اور تو نے اس کی منگتر کو اپنی منقوہ بنا لی ہے تو وہ طاط شرح کی طرف ہٹ جائے گا نا. تو کیا کروں یار؟ پہلے سلطان سے معاملہ طے کر. وہ جو کہتے ہیں نا محبت اور جنگ میں سب جائز ہے، تو یہ بیک وقت محبت بھی ہے اور جنگ بھی. تو یہاں بیٹھ کر انتظار کیوں کرتا ہے کہ وہ وار کرے؟ اس دفاعی حصار میں تو کب تک رہ سکتا ہے؟ تو شاید ٹھیک کہہ رہا ہے. میں یقیناً ٹھیک کہہ رہا ہوں، عملی بات کر رہا ہوں. کل دیٹ باسٹرڈ. اس سے پہلے کہ وہ تجھے مارے، موسی کا سر کچل دینے سب سے مؤثر دفاع ہوتا ہے. اسے ہم موقع کیوں دیں؟ یہ کام ہوگا کیسے راجا؟ جیسے وہ کرے گا. کیا فرق ہے اس میں اور تجھ میں؟ ایک ہی ہے دونوں کی پوزیشن. ایک ہی عورت کے لیے دونوں مرد کیسے فیصلہ کرتے تھے؟ ڈوئل لڑتے تھے، ایک مارا جاتا تھا، دوسرے کو عورت قبول کر لیتی تھی. مجھے یقین ہے جیت تیری ہوگی. تو میرا دوست ہے نا، اس لیے اسے سمجھتا ہے. میرے یقین کے اسباب ہیں. ایک جذباتی وجہ کو چھوڑ کے کہ تیری محبت سچی ہے اس لیے فتح یاب ہوگی. دوسرا اسباب کو دیکھ، اسے تجھ پر کیا برتری حاصل ہے؟ کیا یہ کشتی کا مقابلہ ہے کہ وہ تجھے چت کر دے گا؟ کیا وہ زیادہ دولت مند ہے اس لیے فتح خرید لے گا؟ کیا اس کے پاس اچھا اسلحہ ہے؟ نہیں، مقابلہ طاقت کا نہیں عقل کا ہے. وہ تیرے پاس ہے. کتنی ہے یہ میں جانتا ہوں. تو تو مجھے قتل پہ اکسا رہا ہے؟ یس، کولڈ بلڈ مرڈر. سوچ کے، پلان کے مطابق. مگر اس کا موازنہ کسی قتل عمد سے نہیں کیا جا سکتا جو زن یا زمین کے لیے کیا جائے. یہ حق کی جنگ ہے. بھئی تیرے فلسفیانہ خیال سے میرے جرم کی سنگینی کم نہیں ہوئی. وہ یہ جرم نہیں ہے فیکے پتر. ویسے تو کیا واقعی سمجھتا ہے کہ مجھے بھی فریال سے شادی نہیں کرنی چاہیے؟ میرے چاند، شادی ایک بار نہیں 4 بار کر، روز دولہا بن. مگر یہ سوچ بفرض محال، دشمن کے منہ میں خاک. تو اللہ کو پیارا ہوگا تو تیرا قصہ تو ہو گیا تمام. فریال کا کیا ہوگا جو بیوہ ہو کے پھر پہنچے گی اس کینہ پرور بھیڑیے کے پاس؟ تیرے ماں باپ روئیں گے اس دن کو جب انہوں نے تیری ضد کے آگے سر جھکایا. پھر ہم کیا کر لیں گے؟ تیرا بدلہ لینے سے تو واپس تو نہیں آئے گا نا؟ یار تو مجھے ڈرا رہا ہے. دیکھ، فریال کہیں بھاگی نہیں جا رہی. سلطان زبردستی تو اس کا شوہر نہیں بن سکتا. وہ مزاحمت کرتی رہے گی، لڑتی رہے گی. ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ سلطان ضد چھوڑ دیں. سمجھ لے کہ اس کا کوئی نہیں. وہ کسی بھی لڑکی کو اٹھا سکتا ہے، بے آبرو کر سکتا ہے اور مار سکتا ہے، مگر اسے بیوی بنا کے نہیں رکھ سکتا. اسے لڑکیوں کی کیا کمی ہے؟ وہ فریال کے معاملے میں اپنے دعوے سے دستبردار ہو جائے. ابھی چھوڑ، ایسا سمجھنے والا ہوتا تو بات ہی کیا تھی. پھر یہ اس کی اپنی چوائس ہوگی. وہی فلمی ڈائلاگ چلے گا کہ فریال تک پہنچنے کے لیے تمہیں میری لاش پر سے گزرنا ہوگا، لیکن گرنے والی لاش تمہاری بھی ہو سکتی ہے. یہ اس کو بھی سمجھ لینا چاہیے. فیصلہ تلوار سے ہونا ہے تو تلوار سے ہی ہوگا. راجا کی بات نے میری سوچ کا رخ بدل دیا. جتنا میں نے اس پر غور کیا، اس دلیل کی معقولیت کا قائل ہوتا چلا گیا. یہ عجیب بات تھی کہ حالات مجھے گھیر کے ایک ایسی بند گلی میں پہنچا دیتے تھے جہاں نہ واپسی میرے بس کی بات رہتی تھی اور نہ میرے سامنے کو دوسرا راستہ بچتا تھا. غلام محمد اور شہاب الدین کے معاملے میں بھی میں نے خود کو اتنا ہی بے بس محسوس کیا تھا. جو دلائل آج راجا سلطان کے خلاف دے رہا تھا وہی میرے ذہن میں آئے تھے. میں نے طے کر لیا تھا کہ ان کو ختم کیے بنا چارہ نہیں ہے کیونکہ یہ بقا کی جنگ ہے، اور یہی بات آج مجھے راجا سمجھا رہا تھا. ہم نہیں یا تم نہیں، کیا اب یہی ہوگا؟ انصاف اور قانون کے سارے پیمانے بدل جائیں گے. جینے کا حق اور پانے کا حق صرف اسی کو ملے گا جو زندہ رہ سکے گا، دوسرے حریف کو ختم کرنے کے قابل ہوگا.